السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیف حال مزاج طبیعت صحت کاملات کلو خیر تحیہ جوڑ برابر ہے. جناب آپ دیکھ رہے ہیں زیڈ این 110 اور میں ہوں ظہیر نقوی. آج ہم آپ کے لیے بڑی انفارمیٹیو ایک ویڈیو لے کے آئے ہیں. ہم لوگ اکثر دیکھتے ہیں بارشوں میں اور دھند کے دوران جو ہے جب فوگ ہوتی ہے تو گاڑیوں میں نمی آ جاتی ہے, گاڑیوں کے اندر فوگ آنا شروع ہو جاتی ہے ونڈ سکرین کے اوپر اور سائڈ سکرینوں کے اوپر. ایسے میں آپ کو کرنا کیا چاہیے, تو آپ کے لیے بڑی انفارمیٹیو ویڈیو لے کے آئے ہیں. آپ دیکھیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا جی, تو ایسے میں آپ نے کرنا کیا ہے جب آپ کی گاڑی کی ونڈ سکرینوں کے اوپر اور سائڈ مررز کے اوپر جب فوگ آ جاتی ہے, آپ نے بے عینے ہی اسی طرح کا جو ہے وہ پورا سیٹ اپ استعمال کرنا ہے. یہ فین کی سپیڈ ہے, اس کو آپ کم زیادہ کر سکتے ہیں, آپ کے اوپر ہے. اور یہ جو آپشن ہے ان ساروں کو استعمال نہیں کرنا, آپ نے اس کو ونڈ پہ رکھنا ہے. اے سی کی جو تھرو ہے, جو ہوا کی تھرو ہو, وہ اسی پہ چلی جائے نا, یہ فرنٹ ونڈز کا سائن ہے. اس کو یہاں پہ لے جائیں. اور آپ کا یہ جو ہیٹ اینڈ کول کا ہے, اس کو آپ نے مڈ پوائنٹ پہ لے آنا ہے. اسی طرح سے آپ کا یہ ایک آتا ہے اندر کی ہوا کا اور باہر کی ہوا کا. جب باہر کی ایئر فریش آئے گی, اس کو آپ اس پوائنٹ پہ رکھیں, دین جو ہے یہ ورک کرنا شروع کرے گا اور آپ بلیو کریں کہ آپ کی جو ہے وہ فوگ ختم ہو جائے گی. جب ہم اکثر لوگ کرتے کیا ہیں, اس کو آپ لے جاتے ہیں ہوٹ پہ, ٹھیک ہے. ایسے میں کیا ہوتا ہے, گرمی زیادہ ہو جاتی ہے نا, ہیٹر چلنا شروع ہو جاتا ہے تو گاڑی کے اندر گرمی زیادہ ہو جاتی ہے. اور دوسرے آپشن میں لوگ کیا کرتے ہیں, یہ بھی کر دیتے ہیں اور ساتھ میں اے سی کو بھی آن کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. ایسا نہیں کرنا, آپ نے اس پہ اس کے ساتھ جو ہے آپ کی فیول اکانومی کا بھی رولا رہتا ہے. اس کو آپ آف رکھیں, اس کو آپ مڈ پوائنٹ پہ رکھیں, اس کو آپ فرنٹ ونڈ سکرین پہ لے کے آئیں, فین کی سپیڈ کم زیادہ کر لیں آپ اپنے حساب سے, اس کو آپ آؤٹ ڈور پہ لے جائیں. اور یہ اس وقت کام کرے گا جب آپ گاڑی کی سپیڈ بڑھائے ہوئے ہیں, جب آپ روڈ پہ جا رہے ہیں اور گاڑی 50 پلس جا رہی ہے, 40 پلس جا رہی ہے. کیونکہ جتنی زیادہ باہر سے ہوا اس کو ملے گی فریش ایئر, اتنا ہی یہ کام کرے گا. اور اگر آپ سلو ہو گئے ہیں, کسی رش میں چلے گئے ہیں, تو آپ اس وقت جو ہے اے سی کا استعمال ساتھ کر سکتے ہیں, جو اسپیڈلی جو ہے اس کو ریپڈ ایکشن دکھائے گا اور آپ کی جو فوگ ہے وہ ختم کر دے گا اندر سے.